بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں سب؟ آئی ہوپ کہ سب ٹھیک اور خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے چھوٹی بچیوں کے لیے نیٹ کے فراکس کے بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن لے کے آئی ہوں. اگر آپ نے اپنی بچیوں کا کسی ایونٹ کے لیے یا کوئی پارٹی ویئر آپ نے ڈریس بنانا ہے, آپ نے اس پہ خوبصورت سی ڈیزائننگ کرنی ہے, تو آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہونے والی ہے. ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک آپ نے لازمی دیکھنا ہے. ویڈیو کا کوئی بھی پارٹ آپ نے اسکپ نہیں کرنا. میں نے ویڈیو میں بہت ہی ایلیگنٹ اور بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن ایڈ کیے ہیں جو کہ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں. ویڈیو کو لائک کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ایسی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹس بر وقت مل سکیں. آپ خود گھر میں اپنی بچیوں کے لیے نیٹ فیبرک پہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش آپ فراک بنا سکتی ہیں. آپ اس پہ بہت ہی ایلیگنٹ سی ڈیزائننگ کر سکتی ہیں جو کہ آپ کو بازار کی نسبت بہت سستا پڑ جائے گا. آپ خود نیٹ فیبرک بائی کر کے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش فراک بنا سکتی ہیں. آج کی ویڈیو میں آپ کو جتنے بھی ڈیزائن ملیں گے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی ڈیسنٹ ہوں گے. بہت سارے خوبصورت کلر بھی آپ کو آج کی ویڈیو سے مل جائیں گے. آپ ادھر سے کلر بھی چوز کر سکتے ہیں. بہت ہی ایلیگنٹ سے اور بہت ہی خوبصورت سے کلرز آج کی ویڈیو میں میں نے ایڈ کیے ہیں. بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے فراکس کے ڈیزائن مل جائیں گے جو کہ آپ اپنی بچیوں کے لیے پارٹی ویئر یا پھر عید کے حساب سے ڈریس بنانا چاہیں تو اس پہ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. کمپلیٹ فراک بھی آپ نیٹ فیبرک پہ بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو کمپلیٹ فراک نیٹ پہ نہیں بنانا تو آپ جو پیٹی ہے وہ کسی اور فیبرک پہ بھی کر سکتے ہیں. لان کاٹن یا جو بھی کمفرٹیبل بچوں کے لیے اسٹف رہے آپ اس پہ اس کی پیٹی بنا سکتی ہیں اور باقی جو ہے فراک کو نیٹ پہ کر سکتے ہیں. اگر آپ ان فراکس پہ لیسز ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, کیونکہ میں نے موسٹلی ڈیزائن جو ایڈ کیے ان پہ لیسز نہیں لگائیں گی, ان پہ ویسے ہی ڈیزائننگ کی گئی ہے. آپ لیسز کے بغیر بھی ان فراکس کو بہت ہی خوبصورت بنا سکتے ہیں. یہ آپ کی اپنی چوائس ہے, اگر آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو اپنی بچوں کے کپڑوں پہ کسی بھی قسم کی ڈیزائننگ کرنی ہے تو آپ میرے چینل پہ وزٹ کر سکتے ہیں. کافی ساری ویڈیوز اپلوڈیڈ ہیں جن میں آپ کو بچیوں کے کپڑوں کے بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائن مل جائیں گے. آپ کو فراکس کے ڈیزائن مل جائیں گے, کرتا کے ڈیزائن مل جائیں گے اور آپ کو فینسی ڈریس کے ڈیزائننگ آئیڈیاز بھی مل جائیں گے. آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا. نیکسٹ کسی بھی اور ٹاپک پہ ویڈیو چاہیے تو آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے. رکھیے اپنا بہت سارا خیال. ملتے ہیں نیکسٹ کسی نئی زبردستی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.